بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میرا نام محمد شفال اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل ولاگز ہی ولاگز۔ اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں۔ تو شروع کرتے ہیں آج کا مزیدار ولاگ۔ آج کا ولاگ بہت زیادہ مزیدار ہونے والا ہے، کیونکہ آج کے ولاگ میں ہم نے لگائی ہے تھریشر۔ یہ آپ پیچھے دیکھ رہے ہوں گے کہ اتنے سارے موٹر سائیکل کھڑے ہوئے ہیں، ادھر بھی کھڑے ہیں، یہ بھی کھڑے ہیں۔ تو یہ سب ہیں ہمارے ونگارو، یعنی کہ ہم نے ان کو کہا ہے کہ ہمارے ساتھ تھریشر نکلوانی ہے۔ تو دکھاتے ہیں آپ کو پورا ماحول، مس مت کیجیے گا اور دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔